جب جانکاری جلا سندھ کو ہوئی تو جلا سندھ اپنی سینہ کو لے کر کے یدھ کرنے کے لیے آیا یہاں پر نند بابا اتیادی اپنے نند گاؤں کو باقی ہو گئے اور ایک بار نہیں 17 بار متھرا پر جلا سندھ نے چڑھائی کی جلا سندھ نے 17 بار چڑھائی کی اور 17 بار پراجت ہوا اب تو 18 بار میں اس نے براہموں کو 10,000 براہموں کو اکٹھ کے کہا براہموں دیوتاؤں اس پرکار کا انوشٹھان کرنا ہے کہ ہم کنہیا سے وجے پراپت کرنے 17 بار ہم پراجت ہو چکے ہیں اگر اس بار ہم پراجت ہوئے تو تم سب براہموں کا ودھ کر دیں گے براہمن دیوتا ویاکل ہوئے اور براہمن دیوتاؤں نے پرماتما کرشن سے پرارتھنا کی کہ نہیں آپ تو ہماری لاج تمہارے ہاتھ میں ہمارے پران تمہارے ہاتھ میں ہے اور جب 18 بعد میں 23 سنہ لے کر کے پھر دوبارہ چڑھائی کی تو کنہیا نے بلداؤ بھیا سے کہا اب تو ہم کو یہاں سے ہٹ جانا چاہیے یدھ بھومی سے کہا اس لیے کہ جن براہمن دیوتاؤں کا ہم سمان کرتے ہیں اگر ہم یدھ کرتے ہیں تو وہ براہمن دیوتا سارے کے سارے مارے جائیں گے کنہیا ان براہمن دیوتاؤں کی رکشا کے لیے اور لڑ چھوڑ کر کے بھاگے اس لیے لڑ چھوڑ کہا ہے بھگوان شیام سندر من یہ لڑ چھوڑ بھگوان جلا سندھ نے پیچھے